वालेकुम। फाइनली आज आपका भाई है नया व्लॉग लेकर, जिसमें आज मैं ज़ोंबी के इलाके में एक नया मिशन कंप्लीट करूंगा, जो कि आप देख सकते हैं। ये देखें, दूरबीन के साथ मैंने देखा इलाका कैसा है। वहाँ बहुत डेंजरस है, सब के सब ज़ोंबी वहीं हैं। तो आज आपका भाई लेगा 3 कीज़ और उसके साथ एक सेफ हॉस्पिटल में जाएगा, वहाँ पर एक लॉक ओपन करेगा। तो आप देख सकते हैं बहुत ही बादल छाए हुए हैं, हर तरफ ड्रोन उड़ रहे हैं और अंधेरा ही अंधेरा है। तो ज़ोंबी का इलाका है, तो एहतियात से हमें। ये मेरे साथ एक फ्रेंड है जो मेरे साथ ये मिशन कंप्लीट करेगा। तो अभी चलते हैं अपने मिशन की तरफ। देख सकते हैं मैं अभी रास्ते में जा रहा हूँ, देख सकते हैं हर तरफ मैं देख के जा रहा हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आपका भाई इस मिशन में अनफिट हो और डेथ हो जाए। ये मेरा दोस्त इधर पीछे ही रुक गया, मैंने उसको बोला है जल्दी आओ, ऊपर जाना है। तो थोड़ी देर मैं इधर रुका, वो मेरे साथ ये आगे पहुंच गया। ये देखे सामने ज़ोंबीज़ खड़ा है, तो मैंने पहले इसको किल किया, इसको मार दिया। उसके बाद मैंने इधर उधर देखा कि कहीं कोई और ज़ोंबी है कि नहीं। मैंने देखा कि कहीं यहाँ छुप के भी ये बैठे होते हैं, पता नहीं चलता। जब इनको पता चलता है कि साथ अब कोई ना कोई आ रहा है, तो ये अट्रैक्शन में आ जाते हैं और ये हमला करते हैं। ये नीचे पता नहीं क्या चीज़ है, खाई है, और मैं देख रहा हूँ कि यहाँ ना कोई ज़ोंबी हो। तो चलो आगे चलते हैं। देखा कोई ज़ोंबी यहाँ नहीं, तो आगे चलते हैं अपने मिशन की तरफ। ये है हॉस्पिटल, ये आप देख सकते हैं। यहाँ मेरा दोस्त खड़ा है। अब ये डोर ओपन करेंगे, डोर ओपन किया, उसके बाद मैंने अंदर जाना है। ये आप देख सकते हैं कि ये लॉकर है, ये मैंने ओपन करना है। इसका पासवर्ड मुझे नहीं पता, क्योंकि मुझे पासवर्ड का पता ही नहीं है। तो जब मैं कीज़ वगैरह कलेक्ट कर लूँगा, उसके बाद मुझे अपना पासवर्ड। ये मैंने रीलोड की गन अपनी रीलोड की, उसके बाद हम आगे जाएंगे कि कहाँ पर मेरा ये मिशन है जहाँ मैं ये कंप्लीट करूँगा। ये मेरे साथ और भी 1-2 दोस्त आ गए हैं, उनके साथ हाय हेलो की, प्यार भरी बातें की, और मैं निकला अपने मिशन की। हर तरफ मैं देख रहा हूँ कहीं ना कहीं मुझे अपना सुराग मिले, क्योंकि आपके भाई ने ये मिशन कंप्लीट करना ही करना है। ये यहाँ देख रहा है 78 मीटर, लेकिन जब थोड़ा सा आगे जाता हूँ तो वो गायब हो जाता है। समझ नहीं आती कहाँ जाता है, क्यों जाता है। कोई बात नहीं, यहाँ मैं रुकता हूँ, लेकिन यहाँ कोई चीज़ भी नहीं होती। तो क्या आपका भाई परेशान हो जाता है। फिर मैं ऊपर चढ़ता हूँ, देखता हूँ कि शायद इधर उधर ना हो, लेकिन यहाँ पर भी नहीं होता। फाइनली फिर मैं यहाँ से थोड़ा सा आगे चला जाता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ये दूसरी तरफ यहाँ पर अट्रैक्शन मशीन वगैरह पड़ी हैं, लेकिन यहाँ भी कोई सुराग नहीं मिलता। तो थोड़ा सा आपका भाई परेशान होता है, क्योंकि ये मिशन बहुत ही ब्यूटीफुल है और डेंजरस है, और इसे मैंने कंप्लीट करना है। क्योंकि ज़ोंबी का अट्रैक हो जाएगा तो इंसानियत ख़त्म हो जाएगी, सब इंसान बन जाएंगे ज़ोंबी। यहाँ ये डब्बा पड़ा है वुड का, लेकिन उसको मैं तोड़ नहीं रहा। तो आगे मैं और यहाँ देखता हूँ, यहाँ ऊपर एक स्कोप लगी हुई है, ये सीढ़ियाँ जा रही हैं। देखते हैं यहाँ से कोई, अगर आपके भाई को मिशन के रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है तो। लेकिन यहाँ भी कोई चीज़ नहीं है। ये आप देख सकते हैं कैसा डेंजरस इलाका है, हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा है। तो मैंने ऊपर से ही छलांग लगा दी और मैंने जाना है आगे नेक्स्ट। यहाँ आप देखते हैं मुझे अपने एहतियात से जाना पड़ेगा। वो देखो इशारा मुझे बैक दे रहा है, यहाँ मैं इनको ड्रोन से उड़ा दूँगा, क्योंकि ये उनके आंडे हैं और ये मैंने अट्रैक्ट किया और ड्रोन लेकर चला जाएगा हमारे एजेंसी में। तो अभी मैं जा रहा हूँ आगे, देखते हैं क्या बनता है क्या नहीं, क्योंकि यहाँ पर ज़ोंबीज़ भी बहुत हैं। मुझे एहतियात से अपना ख्याल से जाना होगा, क्योंकि ये अभी दरवाज़ा ओपन नहीं हो रहा। ये सामने देखो, ये ज़ोंबीज़ खड़ा है, इसको अब मैं किल करूँगा। ओ भैंचोद, ये क्या कर दिया यार, इसने तो मुझे भी थोड़ा सा डैमेज कर दिया। क्या कर सकते हैं अब देखते हैं आगे। ओ यार इधर भी खड़ा, ओ शिट। ओ यार रीलोड बहुत जल्दी हो जाता है यार, इससे मुश्किल हो जाती है, क्योंकि ज़ोंबीज़ आपको पता है कि ये रुकने का टाइम नहीं देते, उसी टाइम अट्रैक्ट कर देते हैं और डैमेज दे देते हैं। तो फाइनली यहाँ कुछ नहीं मिला मुझे। अब चलते हैं थोड़ा सा आगे, यहाँ देखते हैं कोई अगर चीज़ काम की मिल जाए। यहाँ एक इशारा तो आया है, देखते हैं यहाँ पर रुककर कोई चीज़ मिल जाए। तो अभी देख रहा हूँ, लेकिन कोई चीज़
کام کی نہیں مل رہی. ابھی یہاں دیکھتے ہیں یہاں کوئی ہاں یہاں کوئی چیز آئی ہے. چلو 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 اس کو دیکھتے ہیں. دیکھتے ہو یار رک جا پک اپ کرو اس کو. کیا چیز ہے؟ اوہ شٹ ٹائر اور ساتھ کچھ اور کوائنز وغیرہ ہیں. تو چلو آگے. یہاں تو کوئی کام کی چیز نہیں ملی تو آگے یہاں دیکھتے ہیں. ابھی بہت بڑا علاقہ ہے کوئی نہ کوئی چیز تو مل جائے گی لیکن مجھے نہیں لگ رہا کہ یہاں کوئی نہ کوئی چیز میرے لیے یا آپ کے بھائی کے لیے پڑی ہوگی. لیکن کیونکہ آپ کے بھائی نے یہ مشن کرنا ہے تو کرنا ہے. سوچ لیا ہے تو وہ کر کے چھوڑنا ہے. تو ابھی اپن چلتا ہے آگے. یہاں بھی ایک روم ہے. او شیٹ یار یہ یار ریلوڈ بہت جلدی کرنے لگ جاتا ہے یار. شیٹ ابھی مجھے گن لینی پڑے گی یار. یہ دیکھ سکتے ہیں ہر طرف لاشیں ہی لاشیں پڑی. اب میں اس کی مدد کروں گا اور یہ مجھے کیا بولے گی کہ تھینک یو آپ نے میری مدد کی ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں اس کو نا ڈیمیج ہوا ہوا ہے. یہ میں اس کا چوٹ سے نکال رہا ہوں کیل آئرن. ابھی یہ کھڑی ہو گئی اور اس نے میرا شکریہ ادا کیا. پھر میں نے اس سے بات کی اور اس کو بولا کہ میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں. میں نے اس کی ہیلپ کے لیے یہ دیکھ سب دوستوں کو یہاں سے ختم کر دیا. کیونکہ جب انسان اپنے دوست کو دیکھتا ہے نا تو وہ امپریشن میں آ جاتا ہے, سوچ میں آ جاتا ہے. اس لیے میں نے ایک ایک کو وہاں سے ڈیفیوز کر دیا اور اس کے جو لیگ وغیرہ بنتا ہے کوائن وغیرہ وہ مجھے مل گیا. میرا دوست ابھی آ رہا ہے. اس کمینے کو میں نے بولا ہے کہ میرے ساتھ رہنا ہے, مشن کمپلیٹ کرنا ہے, لیکن یہ سالہ ہر طرف اپنی گانڈ مرواتا ہے, چلا جاتا ہے کبھی کہیں کبھی کہیں. مجھے اس کی ذرا نہیں سمجھ آتی. یہاں وہ مجھ سے بات کر رہی ہے ویئر آر یو. میں نے اس سے کو بولا کہ آپ کی میں مدد کر سکتا ہوں. جی ضرور کریں. اس نے پھر یہاں مجھے ایک چابی دی جو نیچے پڑی ہے. یہ دیکھ سکتے یہ میں نے اٹھا لی. ابھی پھر اور بھی بات کروں گا اس سے لیکن مجھے ایک دو اور کیز کی ضرورت ہے کیونکہ مجھے وہ پاس ورڈ چاہیے جو میں نے وہاں پاس ورڈ لگانا ہے جس سے میرا مشن کمپلیٹ ہوگا. ابھی یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں سب کا سب یہاں میں توڑ پھوڑ کروں گا. اس نے بولا کہ یہ سب صفایا کر دو کیونکہ مجھے یہاں اپنا ایک اچھا سا میڈیکل سٹور بنانا ہے. زومبیز کا اٹیک ہوتا ہے انسان پر اور مجھے یہاں اپنے میڈیکل سینٹر بنانا ہے. تو ابھی میں یہاں دیکھ سکتے ہیں آپ کے سامنے توڑ پھوڑ میں لگ گیا ہوں. سب کا سب یہاں ختم کر دوں گا تھوڑا آہستہ آہستہ کیونکہ ٹائم لگے گا. لیکن جو کام میں نے کرنا ہے وہ میں ابھی تک نہیں کر رہا کیونکہ مجھے پاس ورڈ چاہیے جس سے میرا مشن بھی کمپلیٹ ہوگا اور آپ کا بھائی لیول بھی کمپلیٹ کرے گا. تو فائنلی ابھی تک تو کوئی ایسی یہ پھر میں نے اس سے بات کی اور اس نے مجھے بولا سیو یو آر امیج یہ وہ. اس نے بولا کہ آپ بھی سیو رہا کرو کیونکہ یہاں زومبی کی اٹریکشن ہے. تو ابھی یہاں میں یہ سب خالی کروں گا کیونکہ اس نے بولا کہ یہ کرنے کا تو بھائی کو کرنے کا. اس کے بعد ہمیں کوئی انعام بھی ملے گا انشاءاللہ ملے گا. دیکھتے ہیں اب کیا کرتے ہیں. سب کو میں نے توڑ پھوڑ کر دیا. یہاں سے کوائن بھی کلیکٹ کر لیے جس سے مجھے فائدہ ہوگا نیکسٹ. ابھی تک تو کوئی اور چیز نہیں ملی. دیکھتے ہیں اب کیا کرتا ہے. یہاں دیکھتے ہیں یار کیا یار گند لگا ہوا ہے یہاں پر. اس کو اٹھاؤ یار کلیکٹ کرو. اس کو بھی پھینکو اس کو دور. ابھی یہ سارا کا سارا مال توڑنا ہے. یہ دیکھیں یہاں پر نا ہتھوڑی کا آپشن آ رہا ہے جس سے میں سب کو توڑ پھوڑ دوں گا. لیکن اتنا ٹائم بھی نہیں ہے. مشن بھی کمپلیٹ کرنا ہے لیکن ابھی تک کوئی مجھے پاسورڈ وغیرہ نہیں ملا. تو چلو فائنلی ہم چلتے ہیں آگے. دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے کیا نہیں. واپس جا رہا ہوں اپنے وہ سامنے روم پہ. یار یہ کہاں سے یار بہت ہی ڈینجرس ماحول ہے یار. یہاں تو راستہ بھی بہت خوفناک ہے. دیکھتے ہیں اب. ادھر دیکھ ادھر دیکھ ادھر سے کوئی راستہ ہو نہ ہو. وہ اس کو بھی ہم ڈسٹروائے کر دیتے ہیں. اس کو اوپن کرو. یہ خود ڈرون خود آ جاتا ہے جب اس کو ڈسٹروائے کرتے ہیں نا. ڈرون خود بخود آ جاتا ہے اور اس کو لے کر چلا جاتا ہے. تو یہ دیکھ سکتے ہیں کیسا ڈینجرس سین ہے. آپ کو بھائی اکیلا ادھر انجوائے کر رہا ہے. مشن کمپلیٹ کرے گا. آپ بھائی لوگوں کی مجھے سپورٹ چاہیے یار. مجھے پلیز لائک کر دیا کرے چینل کو اور پلیز سبسکرائب بھی کر دیا کرو. آپ کا کچھ نہیں جاتا. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز ایک پیارا سا کمنٹ بھی کر دیا کرو تاکہ آپ کا بھائی ایسی اور ویڈیو بناتا رہے جس سے میرا دل بھی خوش ہوگا اور آپ دوست کا
یہ چینل اچھا بھی لگے گا اور ویڈیو وغیرہ بھی واچ کرو گے تو دیکھ سکتے ہیں. ابھی میں واپس آ گیا ہوں لیکن مجھے نہیں لگتا ابھی تک کیز پوری ہوں گی کیونکہ مجھے 2 کیز تو ملی ہیں لیکن مشکل ہی ہے. اوپن کرتے ہیں. نہیں وہ کہہ رہے کہ نہیں یار. ابھی میرے ادھر ایک دوست کھڑا ہے اس کے ساتھ بات کرے گا نا کیا کب بولتی ہے وہ, لیکن وہ بھی بول رہی ہے کہ میرے پاس بھی نہیں ہے. میں کیا کر سکتی ہوں اب تو مشکل ہے یار. سارا علاقہ چھان دیا لیکن مجھے کیز نہیں ملی. اب کیا کر سکتے ہیں. تو ابھی کیونکہ خطرے کا نشان آنے والا ہے, زومبیز کا اٹیک ہوگا, تو یہاں میں اپنا مشن یہیں چھوڑتا ہوں. اور نیکسٹ سپاٹ کے لیے آپ میرے اپنے بھائی کے چینل کو سبسکرائب کریں اور انشاءاللہ نیکسٹ سپاٹ آئے گا تو وہ اس میں ہم اپنا مکمل مشن کریں گے. اوکے, اللہ حافظ.